आज मैं आपके लिए ऐसे 3 DIYs लेके आई हूँ जिनको बना लेने से आपका किचन और घर बिल्कुल प्रैक्टिकल हो जाएगा। जो सबसे आखिर वाला आइडिया है ना, उसकी मुझे बार बार फरमाइश आ रही थी आप सबकी तरफ से, तो उसको बिल्कुल भी मिस ना करिएगा, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ ऐसे आसान, बजट फ्रेंडली और रोज़मर्रा ज़िंदगी में काम आने वाले DIYs जो ना सिर्फ आपके घर को खूबसूरत बनाएंगे बल्कि बहुत ही कारआमद भी होंगे। मैं हर प्रोजेक्ट को शुरू से आखिर तक आसान तरीके से दिखाती हूँ ताकि इसको बनाने में आपको कोई भी मुश्किल पेश ना आए। तो चलिए वक्त ज़ाया किए बिना शुरू करते हैं। हमारा जो फर्स्ट आइडिया है उसके लिए हमें कुछ इस तरह का कपड़े का पीस चाहिए, वो छोटा सा ही पीस चाहिए। यहाँ पे मैं रिमोट का साइज़ ले रही हूँ, यानी मैं एक रिमोट कवर बना रही हूँ DIY करके। आप इसके लिए AC का रिमोट या TV का रिमोट यूज़ कर सकते हैं, जो भी आप मतलब कवर बनाना चाहते हैं उस रिमोट का नाप करेंगे। यहाँ पे मैंने एक छोटा सा कपड़े का पीस लिया, रिमोट के नाप के मैंने 2 इस तरह के कपड़े के पीस ले लिए हैं। दरमियान में हमने बुकरम लगा देनी है, चिप्स बुकरम लगा सकते हैं या फोम शीट का यूज़ किया जा सकता है। इसके अलावा हमें ट्रांसपेरेंट बैग चाहिए, क्लॉथ बैग होते हैं ना, उसमें से एक पीस ट्रांसपेरेंट बैग का ले लीजिए। यहाँ पर जो हम साइज़ कपड़े का लेंगे उससे हम 4 से 5 इंच ज़्यादा लेंगे। ये शीट, ट्रांसपेरेंट शीट जो हमने यूज़ की है, ये हम 3 से 4 इंच एक्स्ट्रा रखेंगे। अब जो भी साइज़ का रिमोट है आप उस साइज़ पे रखेंगे और चौड़ाई में आपने 2-2 इंच छोड़ देना है ताकि पाइपिंग हो सके, सिलाइयों में आ जाए और थोड़ा थोड़ा खुला होना चाहिए। यहाँ पर आप देखें मैंने बुकरम लगा के साइडों पे सिलाई लगा दी है और ये देखें ये इतना खुला है। अब आधा आधा इंच या आधा आधा इंच का ही मार्जिन बचा है, बाकी मैंने एजेस वगैरह इसके नीट कर दिए। जो भी इसका हमने एक्स्ट्रा पार्ट रखा था वो अब क्लियर हो गया, एजेस वगैरह नीट हो गए, सिलाइयाँ नीट लग गई हैं। इसके अलावा हम अब यहाँ पे पाइपिंग करेंगे। मेरे पास एक अलग से फैब्रिक था, इसके साथ मैं पाइपिंग कर लूँगी। तो पाइपिंग के लिए पहले एक सीधी सिलाई लगा देंगे, कपड़े को उल्टा अटैच कर लेंगे, उल्टी साइड पे अटैच कर लेंगे और जब अटैच हो जाएगा तो हम इसको सीधी साइड इसकी कर लेंगे। यहाँ पे मैंने बुकरम लगाते हुए थोड़ा सा कपड़ा, जिस फैब्रिक पे हमने बुकरम लगाया है ना, 2 इंच मैंने एक्स्ट्रा रखा था ताकि हम इसके पीछे एक बेल्ट लगा सकें जिसमें हमने इस शीट को बंद करना, इस रिमोट के कवर को बंद करने के लिए यूज़ करेंगे। यहाँ कोई बटन भी लगा सकते हैं, कुछ और भी यूज़ किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पे जो मैंने पाइपिंग की है इसी के अंदर मैंने ये जो हमने पीछे बेल्ट लगाया ना, ये अटैच कर दिया है, सिलाइयों में आ जाएगा। तो सिलाई करते हुए मैंने रिकॉर्ड नहीं किया, लेकिन सिलाई का जो भी प्रोसेस था ना वो मैंने सारा आपके साथ शेयर कर दिया है। बिल्कुल सिंपल सी सिलाइयाँ पहले लगा दी हैं और पाइपिंग के साथ इसको नीट कर दिया है। तो पाइपिंग से बहुत अच्छी लुक आ जाती है चीज़ की। यहाँ पर देखें रिमोट हमारा ये 2-3 मिनट की आपको तो वीडियो नज़र आ रही है, ये तकरीबन 10 मिनट लगे होंगे। 10 मिनट से भी पहले ये बन जाता है। आप बताएं, आप आइडिया आपको कैसा लगा? और वैसे भी अब आजकल इतना कोई रिमोट कवर का रिवाज तो नहीं रहा, लेकिन बच्चों वाले घरों में जो बच्चे रिमोट के बटन तोड़ देते हैं उनके लिए कवर चढ़ाए जाते हैं। तो अगर नहीं मिल रहे कहीं से तो आप ऐसे घर में बना सकते हैं। वैसे तो 200-300 का ये कवर मिल जाता है। चलें जी, अगला आइडिया हमारा इस तरह के, मैंने एक लॉन का दुपट्टा लिया है। इसके लिए आप कोई भी कॉटन का पीस ले सकते हैं या फिर किचन टॉवल जो नए वाले हैं वो आप डबल में यूज़ कर लें। किचन टॉवल का साइज़ पहले ही वो चौरस होता है, मतलब बॉक्स बना हुआ होता है, स्क्वायर शेप में होता है ना, वो आप 2 पीस ले सकते हैं। यहाँ पर हमने 15 बाई 15 का नाप लिया है। मैंने ये बड़े साइज़ के पतीले का ढक्कन लिया है और इसी साइज़ का ये मैं फैब्रिक रेडी करूँगी। आप देखेंगे कि ये क्या बन के रेडी हुआ है। यहाँ पर मैंने 15 बाई 15 का कवर एक लेके उसको इस तरह से 4 फोल्ड कर लिया। फोल्ड करके इसके कोनों पे मैं ज़रा सी गुलाई दे दूँगी। गुलाई नहीं भी देनी तो मत दें, लेकिन गुलाई देंगे ना तो बड़ी अच्छी शेप निकल के आएगी। तो ज़रा सा मैंने ना इस तरह से काट लिया इसको और उल्टा करके हमने इसको सिलाई कर लेना है। सिलाई करने के बाद हमने ज़रा 1-2 इंच छोड़ देना है ताकि हम इसको सीधा कर सकें वहाँ से। तो यहाँ पर देखें मैंने गुलाई दी पहले और साइडों पे अब मैं सिलाई लगा दूँगी और थोड़ा सा पीस मैं छोड़ूंगी। यहाँ पर हमने इसको सीधा कर लिया। सीधा करने के बाद इस्त्री कर लेंगे। इस्त्री करने के बाद हमने जो ये जो ढक्कन हमने लिया है ना, इसी ढक्कन को हम ऊपर रखेंगे और रखने के बाद 2 निशान लगाएंगे, 2 सर्कल ड्रॉ कर लेंगे। एक हमने ढक्कन के साइज़ का सर्कल ड्रॉ करना है और एक हमने आधा इंच छोड़ के बड़ा सर्कल ड्रॉ करना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने मार्कर की मदद से निशान लगाए हैं
تو یہاں پر میں یہ جو چھوڑا ہے نا نشان، اگلا نشان بھی ہم نے بالکل اسی کے سامنے ہی چھوڑنا ہے اور باہر کی طرف یہاں سے ہم ایک عدد ڈوری اس کے اندر انسرٹ کر دیں گے اور بس پھر ڈوری کو نکالا ہے اب باہر. یہاں دیکھیں آپ اب ڈھکن کے اوپر رہ کے اس طرح سے ہم ڈوری کو کھینچیں گے نا تو یہ کور اپنے آپ ڈھکن کے اوپر چڑھ جائے گا. اب یہ ہمارا بن گیا. جب بھی ہم کسی چیز کو چاولوں کو یا کسی بھی چیز کو دم لگاتے ہیں اس کے لیے الگ سے کپڑا یوز کرتے ہیں تو آپ اس طرح کا کور بنا کے رکھ سکتے ہیں. جب بھی چاولوں کو دم دینا ہو تو آپ اس طرح کے کور کا یوز کر سکتے ہیں. ابھی میں نے چاول بنائے ہیں اور اس کے ساتھ اسی کور کا میں نے یوز کیا ہے. بڑا اچھا لگا. اور یہ ایک عدد میں نے ہولڈر بنایا تھا پاٹ ہولڈر تو یہ بھی ہم یوز کر رہے ہیں. تو آپ لوگ بتائیں یہ آئیڈیا آپ کو کیسا لگا ہے مجھے لازمی کمنٹ میں بتائیے گا. اب آتے ہیں اس آئیڈیا کی طرف جس کی بار بار مجھے فرمائش آ رہی تھی. تو یہاں پر میں نے ماسکنگ ٹیپ لی ہے. اب ماسکنگ ٹیپ کی جگہ کوئی سا بھی براؤن کلر کا پیپر لے سکتے ہیں. آپ کو آئیڈیا ہوگا براؤن کلر کے پیپر بیگ ہوتے ہیں وہ بھی اس میں یوز ہو سکتے ہیں. یہاں پر میں نے ٹیپ کیونکہ چوڑائی میں کم تھی تو میں نے تھوڑی زیادہ لینی تھی. میں نے ڈبل میں ٹیپ کو جوڑ لیا. کچھ اس طرح سے فلیکسیبل وائر ہیں. یہ فلیکسیبل سی یہ میں نے نکالی ہیں بجلی کی تاروں میں سے. پرانی گھر میں پڑی ہوتی ہیں تو میں نے اس کو ذرا جلا کے اس میں سے یہ سافٹ والی وائر نکال لی ہے. اب ہم اسی کو اس کے اندر لگا لیں گے. یہ بہت آسانی سے مڑ جاتی ہے ٹوٹ جاتی ہے تو جس مرضی شیپ میں آپ اس کو ڈال سکتے ہیں. اس کے بعد میں نے جی ان کو پتوں کی شیپ میں کاٹ لیا ہے. بس اسی طریقے سے ہم نے کچھ پتے تیار کر لینے ہیں. اب میرے پاس ماسکنگ ٹیپ بھی ختم ہو گئی تھی. میں یہ آئیڈیا جب ریکارڈ کری تھی تقریباً 5 سے 6 پتیاں تیار ہوئیں بس. اور میرا دل تھا کہ میں کافی سارا ایک بنچ بنا لوں. بہت پیارا لگتا ہے یہ. یہاں پر میرے پاس گرین کلر کا پینٹ ہے جو میں نے اس ماسکنگ ٹیپ کے اوپر لگا دیا اور کچھ اس طرح سے سائیڈوں سے میں نے پونچھیں نکال دی ہیں اس کی یعنی پتیوں کی شیپ دے دی. آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا یہ ایک آرٹیفیشل پلانٹ تیار ہو رہا ہے. تو بس کچھ اس طرح سے ہم نے سب کو اوپر والی سائڈ سے نیچے والی سائڈ سے دونوں طرف سے ہم نے پینٹ کرنا ہے تاکہ نظر آئے نا تو اچھا لگے. اگر آپ ایک موٹا بنچ بنا لیتے ہیں تو پھر اور بھی پیارا لگے گا. کیونکہ میں نے ماسکنگ ٹیپ کا ہی یوز کر رہی تھی آپ اسی لیے میں نے سائڈوں سے وائٹ چھوڑ دیا. اگر آپ لوگ براؤن پیپر کا یوز کریں پھر آپ پورا گرین کر سکتے ہیں اور بیچ میں گرین میں تھوڑا وائٹ مکس کر کے اس طرح سے پتیاں سی اندر کی شیپ بنا لیں گے. کچھ لائنیں کھینچ دیں گے تو پتے کی شیپ نظر آئے گی. سمجھ رہے ہیں نا. میں پھر آنے والے ٹائم میں جب میں ماسکنگ ٹیپ دوبارہ لے کے آؤں گی اس کے علاوہ میں ماسکنگ ٹیپ کے بغیر بلکہ ہم اور طریقے سے بھی بنائیں گے. وہ بھی میرے پاس آئیڈیا ہے تو میں وہ انشاءاللہ سون آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اگر آپ لوگوں کو یہ پسند آیا تو وہ بھی شیئر کر دوں گی. پینٹ کر کے ڈرائی کر لیا اور بس پھر ہم نے جی یہ فلیکسیبل وائر ہیں ان کو آپس میں ہی مروڑ لینا ہے تو یہ بالکل ایک جگہ پہ فکس ہو جائے گا. اور پھر ہم نے اس کو بھی ٹیپ سے ہی کور کر دینا ہے. اوپر گرین کلر کا پینٹ کر دیں گے تاکہ نا نظر نہ آئے پتہ بھی نہ چلے کہ ہم نے کس چیز سے کور کیا ہوا ہے. اس کا پلانٹ بھی میں مطلب اس کا جو نیچے کا پاٹ ہے نا وہ بھی میں تیار کر کے آپ کو دکھاتی ہوں. یہ بالکل کاغذ کی طرح نہیں ہوتی. آرام سے پھٹتی نہیں ہے جس طرح سے باقی فلاور ہوتے ہیں. بس ان سے تھوڑا سا نازک ہوتا ہے لیکن ڈسٹنگ کرنے سے یہ صاف بھی ہو جاتے ہیں اور یہ خراب نہیں ہوتے جلدی. میں نے پہلے بھی پتیاں اس طرح کی بنائی ہوئی ہیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کی ہیں. پستہ شیل سے ہم نے ٹیولپ فلاور بنائے تھے. ماسکنگ ٹیپ سے ہم نے اسی کی پتیاں بنائی تھی. تو میں پہلے بھی ٹائم ٹو ٹائم آپ کے ساتھ آرٹیفیشل اس طرح کے پلانٹ شیئر کر چکی ہوں. اگر آپ لوگ دیکھنا چاہیں تو میرے چینل پہ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اور بھی فیبرک کے بنے ہوئے بہت سارے آرگنائزرز آئیڈیاز میں نے شیئر کر دیے ہیں. آپ لوگ دیکھا کریں باقی کی ویڈیوز کو بھی. یہ ہے پلاسٹر پیرس. بہت جلدی ڈرائی ہو جاتا ہے. وائٹ سیمنٹ ہے آپ کے پاس وہ بلیک کلر کا جو ہوتا ہے سیمنٹ گھروں میں لگتا ہے بلیک نہیں جو بھی سیمنٹ ہوتا ہے وہ گھروں میں لگایا جاتا ہے. آپ اس کا بھی استعمال کر سکتے ہیں. میرے پاس یہ والا ہے. یہ جلدی ڈرائی ہو جاتا ہے اور چیزیں جلدی سے بن جاتی ہیں. ان میں اگر گلو مکس کر لینا تو یہ ٹوٹتا بھی نہیں ہے. اس سے بنی ہوئی چیزیں ٹوٹتی بھی نہیں ہے. تھوڑی سی ریزن یا مکس کر لیں تو بھی نہیں چیزیں ٹوٹتی. اچھا یہاں پہ ہم نے یہ جیم والے جار میں یہ سارا محلول ڈال لیا تھا
اور اس کے ڈرائی ہونے کا ویٹ کیا. یہ بالکل اب پتھر بن چکا ہے اور یہ ہمارا پلانٹ اس میں سے کہیں بھی نہیں جائے گا. اچھا خاصا عرصہ یہ چل سکتا ہے. ڈسٹنگ کرنے پہ یہ پتیاں صاف بھی ہو سکتی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ یہ نازک سا ہوگا جلدی سے ٹوٹ جائے گا، بالکل بھی نہیں. آپ اس کو صاف کریں، یہ بالکل صاف ہو جائے گا. اور یہ دیکھیں اگر یہ میرے پاس ماسکنگ ٹیپ زیادہ ہوتی تو میں اچھا خاصا موٹا بنچ بناتی تو اور بھی پیارا لگنا تھا. یہاں اس کی ایک ٹیپ باہر نکل گئی ہے کیونکہ یہاں پہ ماسکنگ ٹیپ ختم ہو گئی تھی. مطلب کہ آدھی وہ براؤن براؤن سا نہیں اوپر آ جاتا ٹیپ کے اوپر، وہ والا حصہ تھا تو اسے یہ وائر باہر نکل آئی ہے. چلیں اس کو میں نے گرین پینٹ کر دوں گی تو یہ چھپ جائے گی. آپ لوگ بتائیں کیسا لگ رہا ہے؟ مجھے یہ بہت حسین لگ رہا ہے. آپ چاہیں تو اس کا جو جیمپ والا جار ہے اس کے اوپر بھی کچھ نہ کچھ ڈاٹ وغیرہ لگا دیں گے تو یہ اور بھی پیارا لگنے لگے گا. تو بس یہی تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید ہے جی اچھی لگی ہوگی. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.